ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عزیز دوستو، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل اسلامک ورلڈ نیٹ پر۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آیا صوفیہ میں ادا کی گئی عید الاضحیٰ کی تاریخی نماز کی مکمل ویڈیو آپ کو دکھانے والے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آخر تک ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ ناظرین گرامی، ترکی سہیت دنیا بھر کے کئی ملکوں میں آج عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے، جبکہ عالمی وبا کرونا وائرس کے چلتے اس سال عید الاضحیٰ بے حد الگ طریقے سے منائی جا رہی ہے۔ آج عید الاضحیٰ کے موقع پر آیا صوفیہ میں پہلی تاریخی عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی گئی، جس میں ہزاروں مسلموں نے شرکت کی۔ کل رات طیب اردوغان نے ترکی سہیت دنیا بھر کے ملکوں کو عید کی مبارکباد بھی دی۔ ساتھ ہی اردوغان نے پیغام دیا کہ ترکی اب امن کی راہ پر ہے اور کئی مسلم دیشوں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ اردوغان نے مسجد الاقصیٰ کی آزادی کی بھی بات کہی، جس پر کئی مسلم دیشوں نے ان کا سمرتھن بھی کیا، لیکن عرب دیشوں سے ابھی تک کوئی سمرتھن نہیں مل پایا ہے۔ دوستو، آئیے دیکھتے ہیں آیا صوفیہ میں ادا کی گئی عید الاضحیٰ کی مکمل ویڈیو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله.